السلام علیکم، 27 شب مبارک ہو. آج سب اپنی عبادت میں مصروف ہوں گے، دعاؤں میں مصروف ہوں گے، تو میری بھی آپ سے دعاؤں کی درخواست ہے. مسجدوں سے بہت خوبصورت آوازیں آ رہی ہیں، دعاؤں کی آوازیں آ رہی ہیں، نعتوں کی آوازیں آ رہی ہیں، تو اللہ تعالیٰ کل امت مسلمہ کی یہ عبادتیں قبول کریں، دعائیں قبول کریں. جو مشقت سے مہینے کا اہتمام کیا گیا ہے، تو اللہ تعالیٰ سب کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے. آپ نے بھی قرآن پاک بھی پڑھا ہوگا اور میں نے بھی ایک ختم کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرمائے اور اس میں ہونے والی غلطیوں کو معاف فرمائے اور ہمیں صحیح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل کرے. اور جو ہم نے پڑھا ہے اس کا ثواب اولیاء انبیاء کل امت مسلمہ کو، جن کو کوئی نہیں بھیجنے والا، ان کو بھی ثواب پہنچائے. اور بالخصوص ہمارے عزیز جو ہمیں چھوڑ کے چلے گئے ہیں اور آج کی رات ہم سے جدا ہیں، ہمیں نہیں ہے، ہمیں بہت یاد آتی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو بھی ان کا ثواب پہنچائے. میری والدہ، میرے بھائی، میرے بھتیجے، ان کو خاص ان کا ثواب پہنچائے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اسے اپنی بارگاہ میں خاص جگہ عطا فرمائے اور ہم پر بھی اپنی رحمت برکتیں نازل فرمائے. یا اللہ، جب بیمار ہیں انہیں تندرستی عطا فرمائے، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں ختم کرے، جو روزگار کے لیے پریشان ہیں انہیں آسان اور حلال روزگار عطا فرمائے. یا اللہ، آج کی رات جو ہماری دعائیں ہیں وہ قبول فرما. ہم نے جو ٹوٹی پھوٹی عبادتیں تیرے بارگاہ میں پیش کی ہے، اسے قبول مقبول فرما. یا اللہ، ہم بہت گنہگار بندے ہیں، جو تیرے بارگاہ میں امید دے کے کھڑا ہے، مغفرت کی امید دے کھڑا ہے، بخشش کی امید دے کے کھڑا ہے، یا اللہ انہیں معاف فرما دے. یا اللہ ہمیں بھی معاف فرما دے. یا اللہ، جو عزیز ہمیں چھوڑ کے چلے گئے ہیں، ان کی بھی مغفرت فرما، ان کی بھی بخشش فرما اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اور جو ہمارے گزرے ہوئے گناہ، جانے انجانے گناہ، معاف فرما. یا اللہ، سب پر اپنے رحم و کرم فرما. آمین. دعاؤں کی آپ سے درخواست ہے، اپنی دعاؤں میں، اپنی عبادت میں خاص خاص ہمیں یاد رکھیے. اللہ حافظ.